أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمائك ونواصينا بيدك، ماض فينا حكمك عدلا فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو سميت لك به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وشفاء أمراضنا. اللهم اكسب لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. اللهم اكسب لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن اليقين ما تهون به علينا جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا جنتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا واسعا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم احفظ أعمالنا من الرياء. اللهم احفظ أعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أهلك اليهود والمجوس والنصارى ومن شايعهم. اللهم أهلكهم وزلزلهم. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وخرب بنيانهم ودمر ديارهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من أعرض عن دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كشمير. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كشمير وفي فلسطين
وفي العراق وفي الشام وفي اليمن وفي أفغانستان وفي كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. مولاي كريم جہاں کہیں بھی مسلمان کمزور ہیں مظلوم ہیں بے یار و مددگار ہیں مولاي کریم ان کی مدد فرما. بالخصوص کشمیر میں فلسطین میں عراق میں یمن میں شام میں افغانستان میں اور پاکستان میں یا اللہ جہاں جہاں مظلوم مسلمان ہیں اللہ کریم ان کی مدد فرما. مقدر یا اللہ قید میں ہیں ظالموں کی قید میں ہیں تو انہیں رہائی نصیب فرما. بے سہارا ہیں تو انہیں سہارا نصیب فرما. مولاي کریم اگر ان کے پاس رزق نہیں کھانا نہیں تو ان کے کھانوں کا بندوبست فرما دے. اللہ ان کے سر پہ اگر سایہ نہیں تو سایہ نصیب فرما دے. ظالموں کی قید میں ہیں تو انہیں رہائیاں نصیب فرما دے. یا اللہ بیمار ہیں تو شفا کامل عاجل عطا فرما دے. اللہ جتنے بھی ہمارے بہن بھائی رشتہ دار عزیز و اقارب بزرگ والدین یا اللہ جو یہاں موجود ہیں جو موجود نہیں ہیں جو بستروں پہ ہیں ہسپتالوں پہ ہیں ٹی بی کینسر اور بلڈ پریشر اور شوگر اور فالج وغیرہ کے مریض مرض میں مبتلا ہیں مولا کریم ہر طرح کی بیماریوں سے تو ہی شفا دینے والا ہے. ہمارے بیماروں کو شفا کامل عاجل عطا فرما. اللہ قرآن کی محفل ہے قرآن سنا ہے سنایا ہے قرآن کی باتیں کی ہیں اللہ قرآن کی برکت سے ہمارے مریضوں کو شفا کامل عاجل عطا فرما. مولا کریم ہماری جماعت کے بہت بڑے مفتی مفتی عبدالحنان زاہد صاحب مفتی مبشر احمد ربانی صاحب اور اسی طریقے سے بزرگ علماء کئی بیمار ہیں مولا کریم بڑی دیر سے صاحب فراش ہیں اللہ کریم ان کو صحت کامل عاجل عطا فرما. ہمارے جتنے بھی بزرگ ہیں ہماری جتنی بھی اولادیں ہیں مولا کریم بہن بھائی ہیں بیٹیاں ہیں بیٹے ہیں ولی اللہ سب بیماروں کو شفا کامل عاجل عطا فرما. اللہ صحت والی عافیت والی نیکی والی زندگی نصیب فرما. آزمائش والی پریشانی والی مصیبت والی زندگی سے محفوظ فرما. مولا کریم قرآن مجید کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے. اللہ قرآن مجید کو ہمارے دلوں کا نور بنا دے. اللہ قرآن مجید کے ذریعے سے ہمارے دلوں کو منور فرما دے. مولا کریم جن بچوں نے قرآن مجید یاد کیا ہے انہیں یاد رکھنے کی توفیق نصیب فرما انہیں پڑھنے کی توفیق نصیب فرما سمجھنے کی توفیق نصیب فرما. والدین کے لیے اساتذہ کے لیے انتظامیہ کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنا دے. یا اللہ قرآن مجید ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرما دے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ جو قرآن کا دامن پکڑے ہوئے ہیں تیرے قرآن کی تبلیغ کرتے ہیں تیرا قرآن سناتے ہیں یا اللہ تیرا قرآن سکھاتے ہیں یا اللہ بچوں کو یاد کرواتے ہیں وہ معلمین ہیں یا معلمات ہیں یا اللہ معاملین اور معاملات ہیں اداروں کے ساتھ جتنے بھی افراد وابستہ ہیں یا اللہ ان کی زندگی میں ان کے کاروبار میں ان کی اولاد میں ان کے گھر بار میں برکتیں نصیب فرما. اللہ ان کو عزتیں نصیب فرما. یا اللہ ان کو کامیابیاں نصیب فرما. یا اللہ دن دگنی اور رات چوگنی ترقی نصیب فرما. یا اللہ یہ دین کے چھوٹے چھوٹے مدارس جو کلے ہیں یا اللہ ان کو رہتی دنیا تک مضبوط اور آباد فرما دے. یا اللہ ان کی حفاظت فرما. جو دشمنان دین ملک پاکستان کو اور اسلام کو اور قرآنی محفلوں کو اور ان دین کے مراکز کو بری نظر سے دیکھتا ہے اللہ انہیں نیست و نابود فرما دے. اللہ انہیں تباہ و برباد فرما دے. اللہ ان کے شر سے پوری امت مسلمہ کو محفوظ فرما دے. یا اللہ ان اداروں کی حفاظت فرما. ان اداروں کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرما. یا اللہ علماء کی حفاظت فرما. اللہ ہمیں ریاکاری سے محفوظ فرما دے. اللہ ہمیں ریاکاری سے محفوظ فرما دے. مولا کریم ریاکاری سے محفوظ فرما دے. اخلاص کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. جو ٹوٹا پھوٹا یہ لوگ کام کرتے ہیں اللہ اپنی جناب نے اپنی گھر بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما دے. یا اللہ ہماری دنیا بھی بہتر فرما دے ہماری آخرت بھی بہتر فرما. یا اللہ قرآن مجید تو کہے گا کہ پڑھتا چلا جا اور جنت کی منزلیں طے کرتا چلا جا. یا اللہ ہمیں بھی خوش نصیبوں میں شامل فرما دے. ہمارے بیٹوں کو بھی ہماری اولادوں کو ہمارے بہن بھائیوں کو ہمارے اساتذہ کو سب کو سب میں جہاں وہ شامل فرما دے. اس ادارے سے جتنے لوگ وابستہ ہیں یا اللہ سب کو اس میں شامل فرما دے. اللہ ہمارے بچے اور بچیوں کے مستقبل اچھے بنا دے. اللہ بچوں اور بچیوں کے مستقبل اچھے بنا دے. ان کو نیک بنا دے. دنیا کے ہر طرح کے فتنوں سے محفوظ فرما دے. بے حیائی فحاشی اور عریانی کے فتنوں سے لادینیت کے فتنوں سے انکار حدیث کے فتنے سے قرآن سے دوری کے فتنے سے یا اللہ جو بھی فتنے ہیں ہمیں بھی اور ہماری اولادوں کو محفوظ فرما دے. ہماری اولادوں کو اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. اپنے اساتذہ کی ٹھنڈک بنا دے. یا اللہ بیٹوں اور بیٹیوں کو اچھے رشتے نصیب فرما دے. یا اللہ بیٹوں اور بیٹیوں کو اچھے رشتے نصیب فرما دے. ان کی شادیوں میں جو رکاوٹیں ہیں ان کو دور فرما دے. یا اللہ جن کے رشتے قائم ہو گئے ان میں خیر و برکت نصیب فرما. بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما دے. یا اللہ جن کے پاس بیٹیاں ہیں بیٹے بھی نصیب کر دے. بیٹے ہیں تو بیٹیاں بھی عطا کر دے. یا اللہ جن کے پاس اولادیں موجود ہیں ان کو نیک بنا دے. یا اللہ ہمارے جتنے بھی بیٹے یا بہن بھائی یا والدین فوت ہو کر تیرے پاس آ گئے بالخصوص اس مدرسے کے منتظمین کے والدین
یا اللہ سب کو اپنی جوار رحمت میں جگہ نصیب فرما قاری عبدالقیوم صاحب کے یا اللہ بھائی زبیر صاحب کے والد گرامی کو اپنی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما ہمارا بیٹا پچھلے دنوں معوض یا اللہ معوض منیب تیرے در پر میں پہنچ چکا ہے اللہ اس کو اپنی جوار رحمت میں جگہ نصیب فرما قاری نوید الحسن رحمہ اللہ مولانا یونس بٹ صاحب یا اللہ قاری رمضان صاحب ہمارے بے شمار اساتذہ مولانا داؤد مدنی صاحب اور دوسرے تمام اساتذہ یا اللہ کروٹ کروٹ جنت فردوس میں جگہ نصیب فرما جس کی والدہ جس کا والد بہن بھائی بیٹا بیٹی یا اللہ جو بھی تیرے پاس آ گیا اللہ اس کو اپنی خاص رحمت سے نواز دے اللہ اس کو قبر کو جنت کا باغیچہ بنا دے یا اللہ اس کا حساب کتاب آسان فرما دے اللہ اس کے لیے اگلی منزلیں جو ہے وہ آسان فرما دے مولا کریم ایک دن ہم نے بھی آخر میں قبر میں جانا ہے ہمارے حال پہ بھی رحم فرما دے یا اللہ ہمارے ساتھ بھی اچھا معاملہ جو ہے وہ فرما دے مولا کریم ہمارے ملک کی حفاظت فرما اللہ ہمیں نیک اور صالح حکمران نصیب فرما ہماری سیاست کی باغ دور درست فرما دے ہماری معیشت درست فرما دے یا اللہ جن میں دشمنان دین پاکستان کو توڑنے پہ لگے ہیں اللہ ان کو نیست و نابود فرما دے ان کو تباہ و برباد فرما دے اور ان کے شر سے ہمیں محفوظ فرما دے یا اللہ جو خیر تجھ سے مانگی ہے وہ ہمیں عطا کر دے یا اللہ جو خیر ہم نہیں مانگ سکے تجھے معلوم ہے ہمارے لیے بہتر ہے اللہ وہ ہر طرح کی خیر ہمیں نصیب فرما دے یا اللہ جس شر سے پناہ مانگی ہے اس سے پناہ نصیب فرما دے یا اللہ جس شر سے پناہ نہیں مانگ سکے تجھے معلوم ہے اس شر سے ہمیں پناہ نصیب فرما دے یا اللہ قرآن کی برکتوں سے کل قیامت کے دن حوض کوثر سے پیارے پیغمبر کے ہاتھوں پانی نصیب فرما دے یا اللہ پیارے پیغمبر کی رفاقت نصیب فرما دے آپ کی شفاعت جو ہے وہ نصیب فرما دے اور اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ نصیب فرما دے اور بے غیر حساب و کتاب کے یا اللہ عمل تو نہیں ہے لیکن تیری رحمت کی بڑی امید ہے اللہ اپنی رحمت کے ساتھ ہمیں بھی بغیر حساب کتاب سے کامیاب ہونے والوں کی سب پہ شامل فرما دے یا اللہ جتنے بھی بھائی آئے ہیں جنہوں نے بھی انتظام کیا ہے جنہوں نے بھی جو بھی حصہ ڈالا ہے یا اللہ سب کے حصے کو اور سب کے آنے کو اور سب کی شرکت کو یا اللہ اپنے دربار میں قبول فرما لے اس کے بدلے میں ان کی جو دلی اور نیک خواہشیں ہیں یا اللہ سب کی خواہشوں کا نیک خواہشات کو پورا فرما دے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیاب فرما دے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين